गुड मॉर्निंग एवरीवन। स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल क्लासेस बाय सोगरा पर। बच्चों, आज की इस क्लास में हम आपके लिए लेकर आए हैं क्लास 10th उर्दू दरक्षा बुक का चैप्टर 4 जिसका नाम है कटी हुई साख। और ये जो चैप्टर है कटी हुई साख, ये एक तरह का अफसाना है। मैं आप लोगों को एक बात बता दूं कि ये जो अफसाना है, ये जो कहानी है कटी हुई साख, ये बहुत ही खूबसूरत सी कहानी है। और ये अफसाना क्या है, मतलब ये कहानी क्या है, ये एक ज़रिया है हमें एक बात समझाने की, जो इस अफसाना में समझाने की कोशिश की गई है, जो हमें समझनी है। उस बात को समझकर, उस कहानी को समझकर सच में इस कहानी का नाम दे दिया गया है कटी हुई साख। मतलब ये जो अफसाना है, ये जो कहानी है कटी हुई साख, और जो इसका नाम है, मतलब ये जो कहानी है और इस कहानी का जो नाम है वो परफेक्टली मैच कर रहा है इस नाम से। इस कहानी में जो बात समझाने की कोशिश की गई है, उस बात को समझकर इस कहानी का बहुत ही खूबसूरत नाम दे दिया गया है कटी हुई साख। ये बहुत ही खूबसूरत सा नाम है। इस कहानी का नाम देखकर आप लोगों को कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा, इसका मतलब क्या है। इस कहानी का टाइटल देखकर आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा होगा कि इस कहानी का क्या मकसद है, या मतलब कि इस कहानी का नाम क्यों रखा गया है। लेकिन जब आप इस कहानी को पढ़ेंगे, जब इस कहानी को समझेंगे, तब आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि इस कहानी का नाम कटी हुई साख क्यों रखा गया है, और जो हमारे मुसन्निफ है उन्होंने इस कहानी को कटी हुई साख क्यों कहा गया, और क्या इसके ज़रिए हमें बताने की कोशिश की गई है। और इस चैप्टर को समझने से पहले, जिसका नाम कटी हुई साख है, इसको समझने से पहले हम इसके मुसन्निफ के बारे में सबसे पहले समझेंगे। तो चलते हैं, समझते हैं मुसन्निफ के बारे में। ये जो अफसाना है कटी हुई साख, इसके मुसन्निफ कौन है? तो इसके जो मुसन्निफ हैं वो डॉक्टर कमर जहां हैं। और कमर जहां की जो पैदाइश है वो तकरीबन 1951 और 52 में हुई है। तो आप याद कर लें कि जो डॉक्टर कमर जहां है, उनकी पैदाइश जो है 1951 और 52 में हुई है तकरीबन। तो आपके एग्जाम में ऑप्शन में या तो 1951 देगा या तो 1952 देगा, दोनों एक साथ कभी नहीं देगा। तो जब एक 1951 रहे तो 1951 में टिक करके आइएगा, 1952 रहे तो 1952 में टिक करके आइएगा। अब है कि डॉक्टर कमर जहां की पैदाइश कहाँ हुई, तो इनकी जो पैदाइश है वो समस्तीपुर जिला में हुई है। मतलब बिहार का एक ज़िला है समस्तीपुर, वहाँ के मर्दमखेज गांव में, जिसका नाम है बुजुर्ग द्वार, वहाँ कमर जहां की पैदाइश हुई है। अब कमर जहां के वालिद का क्या नाम है? तो कमर जहां के वालिद का नाम है सैयद अताउल हक। कमर जहां के पिताजी का नाम है सैयद अताउल हक। कमर जहां अपनी रवायती तालीम हासिल करने के बाद कमर जहां पटना आ गई। रवायती तालीम का मतलब होता है प्राथमिक शिक्षा, जैसे 1 2 3 4 ये सब 12th तक रवायती तालीम होती, तो वो उन्होंने अपने गांव में ही हासिल की, मतलब जहाँ रहती थी। और फिर उसके बाद जब रवायती तालीम हासिल कर ली, प्राथमिक शिक्षा हासिल कर ली, तो उसके बाद जो कमर जहां है वो पटना आ गई। अब है कि जब पटना आई तो वहाँ पटना यूनिवर्सिटी से, पटना में यूनिवर्सिटी है जिसका नाम है पटना यूनिवर्सिटी, उसमें उर्दू में MA किया और PhD की। मतलब उनका जो मौजू था, ख़ास सब्जेक्ट था, वो क्या था? उर्दू था, और उर्दू से ही उन्होंने MA किया और PhD की। कमर जहां ने अफसाना लिखना शुरू किया था 1966 ईस्वी में। अपने अफसाना की जो शुरुआत है वो कमर जहां ने 1966 ईस्वी से शुरू की। और इनकी जो पहला कहानी है, पहली जो अफसाना की किताब है, उसका नाम है जुनून वफ़ा। जुनून वफ़ा जो महनामा सुबह नू पटना में सबसे पहले 1966 ईस्वी में शाया। मतलब जो कमर जहां ने सबसे पहले 1966 ईस्वी में अफसाना लिखना शुरू किया, 1966 ईस्वी में। फिर उनका जो पहला अफसाना है, पहला जो कहानी है, वो उसका नाम है जुनून वफ़ा। और जो महनामा सुबह नू पटना में
شائع ہوا، مناشات ہوئی، پرکاشت ہوئی، جو 1966 عیسوی میں ڈاکٹر قمر جہاں نے سندروتی مہیلا کالج بھاگلپور کے سبا اردو سے اپنی تدریسی کیریئر کا آغاز کیا۔ ڈاکٹر قمر جہاں نے سندروتی مہیلا کالج جو بھاگلپور میں ہے، وہاں صبح اردو مطلب کہ اردو کا ڈپارٹمنٹ میں انہوں نے اپنی تدریسی کیریئر کا آغاز کیا اور پھر بھاگلپور یونیورسٹی کے صدر شعبہ اردو تک عہدے کو سنبھالا۔ مطلب کہ جو بھاگلپور یونیورسٹی میں پہلے تو انہوں نے سندروتی مہیلا کالج بھاگلپور کے صبا ڈپارٹمنٹ آف اردو میں کام کیا، اپنا آغاز کیا، پھر جب بھاگلپور کے یونیورسٹی میں بھاگلپور یونیورسٹی کے صبا اردو مطلب صدر شعبہ اردو مطلب جو اردو کا جو ڈپارٹمنٹ تھا اس میں انہیں پریزیڈنٹ بنا دیا گیا، مطلب وہاں کی وہ پریزیڈنٹ بن گئی۔ کون؟ ڈاکٹر قمر جہاں، صدر شعبہ اردو ڈپارٹمنٹ آف اردو کی پریزیڈنٹ بن گئی۔ قمر جہاں نے افسانے مجموعہ لکھے، ان کے 3 افسانے مجموعہ یہاں پہ شامل ہیں۔ پہلا ہے چارہ گر جو 1983 میں شائع ہوا، اجنبی چہرے جو 1991 میں شائع ہوا، اور یاد نگر۔ اس کی جو ہے اشاعت یا اس جب کب شائع ہوا اس کی ڈیٹ نہیں دی گئی ہے، لیکن جو چارہ گر ہے وہ 1983 عیسوی کو، جو اجنبی چہرے ہیں 1991 عیسوی کو شائع ہوا، اور جو یاد نگر اس کا نہیں دیا گیا تو ایگزام میں نہیں پوچھا جائے گا۔ اور آپ یاد کر لیں کہ افسانہ ڈاکٹر قمر جہاں کے افسانہ کا نام چارہ گر، اجنبی چہرے اور یاد نگر ہے۔ اور جو قمر جہاں ہے انہوں نے افسانہ نگاری کے ساتھ ساتھ تنقید نگاری بھی کی ہے۔ اب تنقید نگاری کسے کہتے ہیں؟ تنقید نگار کا مطلب ہے کہ کسی بھی ناول، افسانہ، ڈرامہ یا شاعری میں جو خامیاں ہیں، جو اچھائیاں ہیں، جو چیز کی کمی ہے اسے ہی بتانا، اور کسی میں ایسی خوبی ہوتی ہے کہ کسی بھی افسانہ کا، کسی بھی خوبی کا کیا کرنا، کہ اس کی اچھائیاں یا برائیاں، اس میں کیا کمی ہے، کیا اچھائیاں ہیں، یہ ظاہر کرنا۔ تو جو ڈاکٹر قمر جہاں تھی وہ بھی ایسی ہی تھی، انہیں کہ آتا تھا کہ کسی بھی چیز کی کس طرح اس کی اچھائیاں تلاش کرے، کس طرح اس کی خامیاں تلاش کرے، تو وہ بھی تنقید نگاری تھی۔ تو جو ڈاکٹر قمر جہاں نے تنقیدی مجموعے بھی لکھی، تنقیدی کتاب بھی لکھی، جس کا نام ہے اختر سیرانی کی جنسی و رومانی شاعری، دوسرا ہے معیار، تیسرا ہے کلام عبداللہ حافظ مسکی پوری، اور چوتھا ہے عرف آگہی۔ مطلب انہوں نے جو ہمارے بک میں دیا گیا ہے 3 افسانے مجموعہ کا نام چارہ گر، اجنبی چہرے اور یاد نگر، اور 4 تنقیدی مجموعے دیا ہے، مجموعے کی کتاب، تنقید کی کتاب جس کا نام ہے اختر سیرانی کی جنسی و رومانی شاعری، معیار، تیسرا ہے کلام عبداللہ حافظ مشکی پوری، اور چوتھا ہے عرف آگہی۔ یہ تھے سارے ڈاکٹر قمر جہاں کے ڈیٹیلز ان کے بارے میں، اور اس سے ہمارے ایگزام میں کوشچن آتا ہے تو اسے نوٹ کر لے اور یاد کر لے، اپنے ذہن میں بیٹھا لے۔ اگر ایگزام میں کوشچن آئے تو ایک بھی کوشچن اسے چھوڑ کر نہ آئے۔ اب چلتے ہیں افسانہ کٹی ہوئی ساکھ کی طرف اور سمجھتے ہیں کہ یہ جو کہانی ہے یہ اتنی خوبصورت اور شاندار کہانی کیوں ہے۔ اس افسانہ میں ڈاکٹر قمر جہاں نے ایک شخص کے بارے میں بتایا ہے، ایک شخص کے بارے میں ذکر کیا ہے کہ جو رہتا ہے اپنے ایک چھوٹے سے گاؤں میں، مطلب شہر کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں رہتا ہے، اور جو اس کا جو خواب ہوتا ہے، جو اس کے خیالات ہوتے ہیں وہ کافی اونچے اونچے ہوتے ہیں۔ مطلب کہ وہ سوچتا ہے کہ اپنی اس دنیا کو چھوڑ کر کسی باہر کی رنگین دنیا کو دیکھو، اور اس کے اندر جو ہے وہ لالچ آ جاتا ہے باہر کی دنیا دیکھنے کا، باہر کی رنگین دنیا کو دیکھنے کا، اور وہ یہ بھی سوچتا ہے کہ میں نے جو اعلیٰ تعلیم حاصل کی، جو ڈگریاں حاصل کی، وہ کیا اس گاؤں میں رہنے کے لیے، چپل توڑنے کے لیے حاصل کی ہے؟ نہیں، مجھے باہر کی دنیا دیکھنی ہے، مجھے باہر جانا ہے، خوب پیسے کمانے ہیں، مجھے اس گاؤں میں نہیں رہنا۔ ایسے اس کے اندر خیال آ جاتا ہے، اس کے اندر لالچ پیدا ہو جاتی ہے روپے کمانے کی۔ اپنی لالچ اور اونچے اونچے خواب میں آ کر وہ ایک دن اپنا ویزا بنا لیتا ہے۔
ویزا بنا لیتا ہے اور اپنے ماتا پتا اور اپنے والد والدہ کو کیا کرتا ہے، چھوڑ کر جانے کا فیصلہ کر لیتا ہے، بیماری کی حالات میں چھوڑ کر جانے کا فیصلہ کر لیتا ہے۔ اور سوچے اس کی اتنا جنون آ جاتا ہے، اتنا اس کے اندر شوق پیدا ہو جاتا ہے باہر کی دنیا دیکھنے کا، کہ وہ کیا کرتا ہے کہ اپنے ماں باپ کو ہی چھوڑ کر جانے کا فیصلہ کر لیتا ہے، اپنے قریب رشتہ داروں کو، اپنے قریب دوست جو اس کے لیے خاص تھے اسے بھی وہ اجنبی کر دیتا ہے۔ کیوں؟ باہر کی دنیا دیکھنے کے لیے، باہر جانے کے لیے۔ جب وہ اپنا گاؤں چھوڑتا ہے، اپنا علاقہ چھوڑتا ہے، جب وہ اپنے گھر سے نکلتا ہے، تو جب وہ اسٹیشن پر پہنچتا ہے تو اسے ایسا لگتا ہے کہ اس کے اندر تو پر لگ گئے ہیں۔ اس کو ایسا لگتا ہے کہ جیسے کوئی میڈک جب اپنے کنویں میں رہتا ہے تو وہ اپنا کتنا چھوٹا دنیا کا تصور کرتا ہے، لیکن جب وہ کنویں سے باہر نکلتا ہے، جب بڑی دنیا کو دیکھتا ہے تو وہ چونک جاتا ہے۔ بالکل اسی طرح اس کے ساتھ یہ گھٹنا ہو رہی تھی، اور یہ خود کو فری محسوس کرنے لگتا ہے، آزاد محسوس کرنے لگتا ہے کہ میں اس چھوٹے سے گاؤں، چھوٹے سے قصبے، یہ جو چھوٹا سا علاقہ تھا اس سے میں آزاد ہو گیا ہوں۔ میں اب باہر کی دنیا دیکھوں گا، بدیس کی دنیا دیکھوں گا۔ اب وہ چلا جاتا ہے، ایئرپورٹ پہنچتا ہے، ایروپلین پر بیٹھتا ہے، اور جو وہاں پلین میں جو ایئر ہوسٹس ہوتی ہے جو خاطرداری کے لیے ہوتی ہے تو اس کے پاس آتی ہے اور اسے کچھ کہتی ہے کہ کچھ لا کر اسے دیتی ہے، تو اسے لگتا ہے کہ یہ میرے لیے لا کر دی ہے، مجھ سے مسکرا کر کہہ رہی ہے۔ لیکن جب ایئر ہوسٹس دوسرے لوگوں کے پاس جاتی ہے، دوسرے لوگوں کی خاطرداری کرتی ہے، ان لوگوں کو کچھ لا کر دیتی ہے، تب اسے لگتا ہے کہ نہیں یہ اس کا کام ہے۔ تب وہ چلا جاتا ہے دوسری دنیا میں، دوسری جگہ، وہاں کی رنگینیوں کو دیکھتا ہے، وہاں 2-3 سال رہتا ہے، وہ ہر چیز اپنی زندگی میں حاصل کرتا ہے، پیسہ حاصل کرتا ہے، سہولیت حاصل کرتا ہے، اس کے پاس ہر چیز ہوتی ہے، لیکن پھر بھی اس کے دل میں ایک بے چینی اور گھبراہٹ پیدا ہونے لگتی ہے کہ اس سے کچھ چھوٹ گیا ہے۔ اسی 2-3 سالوں میں اس کے والد کا بھی انتقال ہو جاتا ہے، مطلب کہ والد کا مطلب پتا جی، اس کا انتقال ہو جاتا ہے، اور وہ ٹھیک طرح سے مطلب کہ دکھ بھی نہیں منا پاتا ہے، رو بھی نہیں پاتا ہے، کیونکہ وہ اتنی دور رہتا ہے کہ وہ آ بھی نہیں سکتا تھا۔ اور پھر اسے بھی محسوس ہونے لگتا ہے کہ جو یہاں کی جو دنیا ہے، جو باہر کی جو دنیا ہے، وہ کیا ہے، وہ روبوٹ ہے۔ یہاں کے جو لوگ ہیں وہ روبوٹ ہے، وہ اپنے مطلب کہ جو کام میں مشغول رہتا ہے، وہ 2-3 سال وہاں رہتا ہے تو اسے ایسا لگنے لگتا ہے کہ جو وہاں کے لوگ ہیں وہ روبوٹ ہو گئے ہیں۔ اور یہ بات جو ہے وہ اپنے دوست اسد سے کرتا ہے۔ یہ جو افسانہ ہے نا، اس میں قمر جہاں نے جو شخص ہے اس کا نام نہیں دیا ہے، اس کے بارے میں نہیں بتایا کہ وہ شخص کون تھا، لیکن اس میں اس کے دوست جو ہے اس کا نام ہے اسد، اس کا نام دیا گیا ہے۔ مطلب قمر جہاں نے اس انسان کا نام ظاہر نہیں کیا ہے اس کہانی میں، لیکن اس کے دوست کا نام اس کہانی میں انہوں نے بتایا، اس کا نام اسد ہے۔ اور جو شخص رہتا ہے وہ اسد سے کہتا ہے کہ یہاں کے جو لوگ ہیں وہ روبوٹ ہو گئے ہیں، اور جو وہ شخص رہتا ہے وہ اسد سے کہتا ہے کہ یہاں کے لوگ روبوٹ ہو گئے ہیں کیا؟ تو جو اسد رہتا ہے وہ مسکراتا ہے اور کہتا ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، لیکن جو شہر کے لوگ ہوتے ہیں وہ ایسے ہی ہوتے ہیں۔ اور جو اسد رہتا ہے وہ واپس چلا جاتا ہے، جو اسد رہتا ہے نا وہ اس کی کمپنی میں ہی کام کرتا ہے، تو پھر وہ واپس چلا جاتا ہے وہاں سے۔ تو جو شخص رہتا ہے جس کے بارے میں آج ذکر کیا گیا ہے، اور وہ جو شخص رہتا ہے اسے خیال آتا ہے، وہ سوچتا ہے کہ مجھے کسی چیز کی کمی ہو رہی ہے، اسے اپنے والد اور والدہ، اپنے گاؤں کے دوستوں اور اپنے گاؤں کی جو کمی محسوس ہو رہی ہے، اور اسے یہ لگنے لگتا ہے کہ جو شہر کے لوگ ہیں، جو ودیش کے لوگ ہیں، جو غیر ملک وہ گیا تھا، وہاں کے جو لوگ ہیں وہ روبوٹ ہو گئے ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ جو وہاں کے لوگ ہیں وہ صبح سویرے اٹھتے ہیں اور آفس جاتے ہیں، کام پر جاتے ہیں، دن بھر اپنے کام کرتے ہیں، اور جب رات کو واپس گھر آتے ہیں تو ان کی جو بیوی ہوتے ہیں، بچے ہوتے ہیں، وہ سو جاتے ہیں، ان سے ان کی باتیں بھی نہیں ہو پاتی ہے، اور ان کو ہفتے ہو جاتے ہیں اپنی بیوی بال بچے کو دیکھے، اپنے بیوی بال بچوں سے بات کیے۔ اس طرح وہ اپنے
रुपए कमाने में लगे रहते हैं और जो वहाँ के लोग होते हैं वो अपने पैसे कमाने में मशगूल रहते हैं, मसरूफ़ रहते हैं। और ऐसे ही होते हैं शहर के लोग, उन लोगों को सिर्फ पैसे से मतलब होता है और कहीं से भी पैसा आना चाहिए। बस वो अब तय करता है कि मैं अब इस मुल्क को, इस देश को छोड़कर अपने देश जाऊँगा, अपने गाँव जाऊँगा और अपने माँ बाप के पास जाऊँगा। वैसे तो उनके वालिद का इंतकाल हो जाता है, अब उसकी वालदा रहती है, तो वो अपने सोचता है कि मैं अपने वालदा के पास जाऊँगा। तो जब वो आता है गांव, अपने गांव में कदम रखता है तो देखता है कि जिस तरह मेरे गांव का पहले माहौल था बिल्कुल उसी तरह है। जब वो अपने घर में आता है, अपने घर के दहलीज पर कदम रखता है, अपना पहला कदम रखता है, तो वो देखता है कि जिस तरह उसके आंगन में जो आम का पेड़ था वो उसी तरह उसके आंगन में लहरा रहा है, झूम रहा है। और जो उसके घर में जो बूढ़ी माँ थी उस पलंग पर बैठी हुई थी और खास रही थी और सब कुछ उसका वैसे ही था, लेकिन जो उसे पहले वाला मोह, पहले वाला प्यार नहीं मिल रहा था अपनों से। वो कह रहा था लोगों को कि मैं आ गया हूँ, लेकिन लोग तो उसे पहचान ही नहीं पा रहे थे। उसे अपनापन वहाँ मिल ही नहीं रहा था। तब उसे एहसास होता है कि मैंने जो अपने गांव, अपने माँ बाप, अपने दोस्तों को जो छोड़कर यहाँ से जाने का फैसला किया था वो गलत था। मैं अपने लोगों से कट कर रह गया। इसीलिए डॉक्टर जो कमर जहाँ है उन्होंने इस अफसाना का नाम कटी हुई साख रखा। इसलिए क्योंकि जिस तरह किसी दरख्त, किसी पेड़ से उसकी टहनियों को काट दिया जाए तो उसकी जो टहनी होती है वो उस पेड़ से अलग होने के बाद सूख जाती है। ठीक इसी तरह जब कोई इंसान अपने रिश्तों को काट कर अलग हो जाए या कहीं और चला जाए और फिर वो वापस आए और उसे जोड़ने की कोशिश करे अपने रिश्तों में, अपने रिश्तेदारों से अपने रिश्ते जोड़ने की कोशिश करे, तो वो रिश्ता नहीं जुट पाता है। इसीलिए इस कहानी के ज़रिए कमर जहाँ हमें यही सीख दे रही है कि जो अपने परिवार, अपने रिश्तेदारों को कभी छोड़कर नहीं जाना चाहिए। इस शख्स को भी एहसास हो जाता है कि मैं एक कटे हुए साग की तरह हो गया हूँ जो अपने परिवार से फिर उसी तरह जुड़ नहीं सकता। इस अफसाना कटी हुई साग के ज़रिए डॉक्टर कमर जहाँ हमें यही बताने की कोशिश की जा रही है कि एक शख्स है जो रुपये कमाने के लिए गैर मुल्क जाता है, वहाँ रुपये खूब कमाता है, खूब दौलत कमाता है, लेकिन जो वह अपने मुआशरा, अपने समाज, अपने तहजीब मतलब कल्चर से वो कट कर रह जाता है और वो जहनी कर्ब और अजियत का शिकार हो जाता है। देखिए कमर जहाँ ने कितनी ही खूबसूरत और शानदार तरीके से इस कहानी को हमें बताया और इसका जो टाइटल है वो कितनी अच्छी तरह से इस कहानी से मैच कर रहा है, मतलब परफेक्टली मैच कर रहा है। तो ये जो कहानी का नाम आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि कटी हुई साख क्यों रखा गया। आई होप आप लोगों को ये चैप्टर समझ में आ गया होगा और अगर मेरी इस वीडियो से आप लोगों को कुछ भी समझ में आया हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।